الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الفاطم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاطع وأهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: والذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محكم اور متشابہ کے عنوان پر آپ مسلسل ان تقریروں کو سماعت فرما رہے ہیں. میری تمنا یہی ہے کہ یہ اہم ترین مسائل آپ کے دماغوں میں محفوظ ہو جائیں اور جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے اور جو حضرات مسلسل زحمت فرما رہے ہیں وہ اس آواز کو محفوظ کرنے کی کوشش کریں. یہ عرض کیا گیا اور گفتگو کل جس منزل پر آ کر رکی ہے وہ ذہن میں ہے اور میں وہیں پہنچنے والا ہوں. گفتگو سورہ صف کی اس آیت پر ہو رہی تھی کہ ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص. اللہ محبت کرتا ہے، اللہ چاہتا ہے ان لوگوں کو جو اس کی راہ میں صف باندھ کے لڑتے ہیں اور اس طرح سے لڑتے ہیں کہ جیسے کوئی سیسا پلائی ہوئی دیوار کھڑی ہوئی ہے. یہ گفتگو تھی اور ہم وہیں پہنچنا چاہتے ہیں، ہم وہیں پہنچنا چاہتے ہیں. مگر پھر ایک جملے کی تکرار. تین دن پہلے میں نے عرض کیا تھا کہ محکم محکمات قرآن توحید ہے، محکم محکمات قرآن توحید ہے، یعنی اس میں تشابہ کا نام نہیں، امکان نہیں. اس کے باوجود اگر صفات و افعال الہی پر غور و فکر کر کے تعمق پیدا کر کے اس کے لیے اگر اعضا و جوارح کو ڈھونڈا جائے تو ظاہر ہے کہ آیتیں متشابہ ہو جائیں گی، آیتیں متشابہ ہو جائیں گی. لیکن یہ حقیقت ہے کہ کائنات کا ذرہ ذرہ اور ہر ذرے کی ماہیت مالک الملک کی ہویت مطلقہ پر ایک دلیل ہے، اور
اپنے وجود میں ہر ذرہ اپنے ہویت میں اپنی ماہیت میں اس بات کا اعتراف کر رہا ہے کہ وہ یگانہ و برتر اپنی رحمت سے ساری کائنات کو گھیرے ہوئے ہیں. سورہ مومن کی ایک آیت ہے, ربنا وسعت کل شیء رحمتا وعلما, پروردگار تیری رحمت اور تیرے علم نے ہر شے کو گھیر لیا ہے, ہر شے پر محیط ہے, ہر شے سے وسیع ہے تیری رحمت اور تیرا علم. ربنا وسعت کل شیء رحمتا وعلما, تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ جہاں جہاں علم الہی ہے رحمت ہے, جہاں جہاں علم ہے رحمت ہے, کوئی شے علم سے خالی نہیں, اس لیے کوئی شے رحمت سے خالی نہیں. جس جس شے کے ساتھ علم ہے محیط, جس جس شے پر ہے وہاں رحمت محیط ہے. وسعت کل شیء رحمتا وعلما, رحمت کے ساتھ علم کا تذکرہ ہے. الرحمن علم القرآن, رحمت کے ساتھ علم ہے. ہمیشہ یاد رکھیے, علم بغیر رحمت نہیں ہے اور رحمت بغیر علم نہیں ہے. رحمت اور علم ساتھ ساتھ, رحمت اور علم ساتھ ساتھ ہے. یہ عجیب منزل فکر ہے, اس کی رحمانیت, اس کی رحمانیت اس کے عین علم کے ساتھ ہر شے کو گھیرے ہوئے, ہر شے کو گھیرے ہوئے. تو جہاں میری گفتگو ذرا سی بلند ہے مگر تھوڑی توجہ آپ فرمائیں گے تو واقعی آپ کو کچھ یاد رکھنے کو ملے گا اور آپ کچھ محفوظ کر سکیں گے. چونکہ توحید کے متعلق بھی جو آیات تھی ان کو بھی جسم و جسمانیت, آزا و جوارے, آنا و جانا, زمان و مکان کی قید بتلا کر متشابہ بنایا گیا. اس طرح سے ایک آیت یہ بھی تھی, الرحمن علی العرش استوى. اب جو ترجمہ کیا تو یہ کیا, رحمان عرش پہ بیٹھ گیا, رحمان عرش پہ بیٹھ گیا. درا حالے کے استوى کبھی بمانائے جالسا نہیں ہے جب تک کہ خود جالسا نہ ہوئے. محیط ہونا, مستوی ہونا, استوا بمانائے جلوس نہیں ہے کہ بیٹھنا نہیں ہے. الرحمن علی العرش استوا, رحمان عرش پر مستوی ہوا. مگر ہوا کیا, یہ بات کیوں ذہن میں آئی؟ بات اس لیے ذہن میں آئی کہ عرش کے معنی میں تشابہ پیدا ہوا. انہوں نے کہا عرش کہتے ہیں تخت کو, عرش کہتے ہیں تخت کو. اب رحمان تخت پر آیا, رحمان تخت پر آیا تو نگاہیں تاجداروں کے مادی تخت کو دیکھ چکی تھی. وہ بھی اسی طرح سے بیٹھا ہوگا, اسی طرح سے بیٹھا ہوگا. اور چونکہ رحمان ہے بہت بڑا ہوگا, کائنات کا مالک ہے, اس لیے عرش بھی بڑا ہوگا. اس لیے کتنے ملائک ہوں گے جو اس کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہوں گے, اس لیے کہ وہ معلوم کر چکے تھے کہ سلیمان کے تخت کو جن و انس و ملک اٹھاتے تھے, تو انہوں نے کہا عرش رحمان کو بھی ملائکہ اٹھائے ہوئے ہوں گے. یعنی اب مادی پہلو سامنے آتے گئے اور تخت کی تصویر کھینچتی گئی. معصوم سے جب پوچھا گیا کہ فرزند رسول وہ مل عرش, عرش کیا چیز ہے؟ اب بحث یاد ہے نا آپ کو, پھر ایک مرتبہ یاد رکھیے سورہ مومن کی آیت, ربنا وسعت کل شیء رحمتا وعلما, تیری رحمت تیرا علم سب پر محیط. معصوم سے پوچھا گیا وہ مل عرش, عرش کیا چیز ہے؟ فرمایا العرش هو العلم. یہ امام صادق
انہیں کو حق پہنچتا ہے کہ یہ جواب دے. دیکھا کیسے محکم بنایا, کیسے محکم بنایا, رحمان علم کے ساتھ مستوی ہوا. ظاہر ہے کہ رحمان اور علم ساتھ ساتھ, علم ساتھ ساتھ ہے. علم چونکہ ہر شے کو گھیرے ہوئے ہے اس لیے علم کو کبھی عرش کہا, اور کہا عرش کے مستوی ہوا. العرش والعلم, عرش الہی, علم الہی ہے. اور علم اور رحمت کے ساتھ ساتھ وہ ہر شے پر مستوی ہے, ہر شے پر اس کا استواء ہے اور ہر شے پر محیط ہے. اس منزل پر, اس منزل پر اس کی رحمانیت کو دیکھیے جو ہر وجود کے ساتھ وابستہ ہے. جس کو بنایا اس کے ساتھ علم ہے, اور جس کے ساتھ علم ہے وہاں رحمت دی, اس کی تربیت ہے, اس کی پرورش ہے, اس کا پروان چڑھنا ہے, اس کا اپنی منزل کمال پر پہنچنا ہے, اس کا لسان استعداد سے کچھ مانگنا ہے, اس کا عطا کرتے جانا ہے, اور اس کو اس منزل تک پہنچنا ہے جہاں تک کہ اس موجود کی حد ہے, جہاں تک اس مخلوق کی حد ہے وہاں تک پہنچانا ہے. ارشاد فرمایا العرش والعلم. تو آپ نے دیکھا رحمت اور علم ساتھ ساتھ ہے, رحمت اور علم ساتھ ساتھ. تو اس رحمانیت کے ساتھ, اس رحمانیت کے ساتھ ایک اشارہ تھوڑا سا, رحمانیت کو مسلسل اگر کوئی سمجھنا چاہے تو سورہ مریم پڑھ لے, 19 سورہ, جگہ جگہ اس لفظ رحمان کو استعمال کیا گیا, جگہ جگہ. آخری منزل وہ کہ لا یملکون الشفاعت الا من اتخذ عند الرحمن عہدا, شفاعت کا کوئی مالک نہیں ہو سکتا مگر ان کے اندیت رحمان میں عہد لے. رحمان اور شفاعت, رحمان اور شفاعت, جس نے اندیت رحمان میں عہد لیا ہو وہی مالک ہو سکتا ہے شفاعت کا. یہ بھی سورہ مریم. اور اس طرح سے آخری آیت اسی رحمان کی تفصیل میں, ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا, جو ایمان لائے اور عمل صالح کیا رحمان ان کے لیے محبت کو قرار دیتا ہے. ہم کل کی تقریر سے مسلسل ہو گئے, جو ایمان لائے اور عمل صالح کیا سیجعل لهم الرحمن ودا, تو رحمان ان کے لیے محبت کو قرار دیتا ہے. جہاں ایمان ہے, جہاں عمل صالح ہے, وہاں محبت بھی ہے, وہاں محبت بھی ہے, اور وہ محبت عطیہ رحمان ہے, عطیہ رحمان ہے. وہ بھی ایک رحمت ہے کہ بندے کے دل میں اللہ کی محبت آئے, ایک عطا ہے, ایک کرم ہے, ایک لطف ہے. اور پھر اس کی رحمانیت کا تقاضا یہ ہے کہ جو بندہ اس کے اشارے پر چلے وہ اس سے محبت کرے. اب اس تمہید کے بعد وہی کل کی گفتگو کہ اللہ دوست رکھتا ہے, ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کانہم بنیان مرصوص. اللہ دوست رکھتا ہے ان لوگوں کو جو اس کی راہ میں قتال کرتے ہیں, اور اس طرح سے قتال کرتے ہیں کہ جیسے سیسا پلائی ہوئی دیوار کھڑی ہوئی. تو اب چونکہ بحث چھڑ گئی اس لیے چند باتیں یاد رکھنے کی کوشش کی. محبت کے حدود ہیں, محبت کے حدود. خدا محبت کرتا ہے ان سے جو قتال کرے. تو اب شروع سے آخر تک قرآن کو دیکھنا ہے کہ خدا کن سے محبت نہیں کرتا, کن سے محبت نہیں کرتا ہے, تاکہ اللہ کی راہ میں لڑنے والوں کے صفات کھلے. اور وہ متعین کیا جا سکے ان کو کہ وہ کون ہوں گے, وہ کون ہوں گے. اس لیے کہ ایک طرف کو دعویٰ کر دیا کہ اللہ دوست رکھتا ہے ان کو جو اس کی راہ میں لوٹے, جو اس کی راہ میں لوٹے. مگر کس کو لڑنا ہے اب یہ طے کرنا. اب آئیے سلسلے سے. ارشاد ہوا ان اللہ لا یحب کل
خوان کفور خدا محبت نہیں کرتا کسی خیانتکار ناشکرے سے لا يحب كل خوان كفور لا يحب كل خوان كفور کسی خیانتکار ناشکرے سے محبت نہیں کرتا ان اللہ لا يحب كل مختال فخور اللہ جھوٹی ڈینگیں مارنے والے اور اکڑ کر چلنے والے کو دوست نہیں رکھتا ان اللہ لا يحب كل کفار عصیم اللہ ہر کفران نعمت کرنے والے گنہگار کو دوست نہیں رکھتا گنتے جائیے تاکہ حدود قائم ہوتے جائیں لڑنے والوں کے ان اللہ لا يحب المعتدین خدا حد سے گزرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا ان اللہ لا يحب الكافرین خدا کفار کو دوست نہیں رکھتا ان اللہ لا يحب المفسدین خدا فساد کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا ان اللہ لا يحب الظالمین خدا ظلم کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا ان اللہ لا يحب المسرفین خدا اسراف کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا ان اللہ لا يحب المعتدین خدا حد سے گزرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا ان اللہ يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا خدا ان کو دوست رکھتا ہے جو اس کی راہ میں قتال کریں صف باندھ کر اب دونوں آیتوں کو اور ساری آیتوں کو ملائیے تو اس کی راہ میں وہ لڑنے والے جو کافر نہ ہو وہ لڑنے والے جو مفسد نہ ہو وہ لڑنے والے جو ظالم نہ ہو وہ لڑنے والے جو حد سے گزرنے والے نہ ہو وہ لڑنے والے جو اکڑنے والے نہ ہو وہ لڑنے والے جو فخر کرنے والے نہ ہو وہ لڑنے والے جو گنہگار نہ ہو خدا ان کو دوست رکھتا ہے یہ دوستی آسان نہیں ہے محکم و متشابہ پہ گفتگو ہو رہی ہے نا یاد رکھیں گے بڑا تشابہ ہوا محبت میں یہ باتیں اس لیے چھڑ گئی محبت میں بڑا تشابہ ہوا اس لیے کہ محبت میجریبل نہیں ہے یعنی اس کو آپ نہ تول سکتے ہیں نہ ناپ سکتے ہیں محبت ہے محبت ہے ایک احساس ہے ایک ادراک ہے ایک فیلنگ ہے ایک جذبہ ہے کتنا ہے وہ فقط دل جانے دیکھنے والا نہیں بتلا سکتا دیکھنے والا نہیں بتلا سکتا کتنی محبت ہے اس کے لیے کوئی ناپ تول نہیں ہے آپ محبت کرتے ہیں کتنی محبت کرتے ہیں خود آپ نہیں بتلا سکتے نہیں بتلا سکتے اب اس اعتبار سے اس میں ہو گیا تشابہ اس کو بنایا متشابہ اب راستے میں جو نیموریاں کھڑا ہوا ہے اللہ اس کو محبت کرتا ہے کوئی مجذوب گزر رہا ہے اللہ اس کو محبت کرتا ہے کوئی پہاڑ کی چوٹی میں بیٹھا ہوا ہے اللہ اس کو محبت کرتا ہے کوئی گوشہ نشین ہو کے کچھ کھاتا پیتا نہیں ہے وہ اللہ کا بڑا دوست ہے اللہ اس کو بہت چاہتا ہے اس کی ہر بات کو اللہ مانتا ہے اب جس کسی معذور مجبور بیکار گوشہ نشین اور شریعت سے دور رہنے والے انسان پہ نظر گئی دنیا نے کہا بڑا محب ہے اللہ کا اللہ کو بہت دوست رکھتا ہے تو اتنا متشابہ بنا دیا محبت کو کہ اب محبت پہچانی نہیں جاتی نعرہ حیدری نعرہ سرور آپ نے کہا محبت پہچانی نہیں جاتی اس واسطے ایک عجیب منزل ہے یہ قرآن ہے اور پھر ایسا محکم کہ آپ آنے والی تقریروں میں میری سنیں گے کہ جہاں میں قرآن معجزہ ہے کہ عنوان پر گفتگو کر رہا ہوں ایسا محکم یہ بڑے بڑے سرکش قرآن کے سامنے سر جھکا گئے بڑے بڑے سرکش جن کو اپنی فصاحت و بلاغت کا بڑا ناز یعنی جب محبت کی گفتگو آئی تو قرآن نے یہ گفتگو نہیں کی تھی کہ جو نماز زیادہ پڑھے میں اس کو دوست رکھتا ہوں یہ قرآن میں آیت نہیں ہے دیکھیے
جس مقام سے میں بحث کرتے ہوئے آ رہا ہوں پیش نظر رہے کہ خوان کفور کو دوست نہیں رکھتا, مختال فقور کو دوست نہیں رکھتا, کفار عظیم کو دوست نہیں رکھتا, معتق کو دوست نہیں رکھتا, مفسد کو, ظالم کو, مصرف کو دوست نہیں رکھتا, اور دوست رکھتا ہے تو قتال کرنے والے کو دوست رکھتا ہے. یہ لفظ قتال میں آ کر جہاں لفظ محبت کو وضع کیا گیا ہے اس مقام پہ تو غور کیجئے. یہ نہیں کہا کہ سجدے کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے, یہ نہیں کہا کہ رکوع کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے, یہ نہیں کہا کہ نماز پڑھنے والوں کو دوست رکھتا ہے, یہ نہیں کہا کہ زکات دینے والوں کو دوست رکھتا ہے, یہ نہیں کہا کہ حج کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے, اس لیے کہ یہ سب ممکن ہے. دیکھیں کتنی عجیب بحث چھڑ گئی ہے. یہ سب ممکن ہے, امکان ہے, امکان ہے, اس پہ ہم بحث کریں گے. امکان ہے, کس طرح سے یہ امکان پیدا ہوتا ہے آپ بھی غور کریں, آپ بھی غور کریں. بات یہ ہے کہ صحبت کا اثر ہے ارادے پہ, معلوم ہے. بہت سے نمازی مل گئے, نماز پڑھا دی, بہت سے زکات دینے والے مل گئے, زکات دلوا دی, اس نے کہا چلیے جان چھوٹی دے دیجیے, دے دی. بہت سے تسبیح پڑھنے والے ایک جگہ مل گئے, تسبیح شروع ہو گئی. یعنی ارادے کا اثر, ارادہ قبول کرتا ہے صحبت کا اثر, صرف ایک منزل پر, ایک منزل پر صحبت اثر نہیں کر سکتی ارادے پر, جہاں مسئلہ جان کا آ جائے. جان کا مسئلہ جائے کہ چلو پکار رہا ہے کوئی, ہائے لشکر محمد میں, اب وہاں ارادہ چپ ہے, اب اس سے ہزار رکعت پڑھوا لیجئے. سجدے میں سجدے کروا لیجئے, زکات کے وعدے لے لیجئے, بلکہ جو کچھ بھی کما رہا ہے سب انفاق کے لیے تیار, مگر اللہ کے رسول وہاں نہ بھیجیے, وہاں نہ بھیجیے. اس لیے جب گفتگو محبت کی آئی تو کہا ان سے محبت نہیں, ان سے محبت نہیں, ان سے محبت, تو کہا ہاں ہم متوکل کو پسند کرتے ہیں, ہم محسن کو دوست رکھتے ہیں. ان اللہ یحب المتوکلین, ان اللہ یحب المحسنین, محسن کو متوکل کو دوست رکھتے ہیں, اس لیے کہ نیکی اور توکل کا ایک مقام ہے, اور وہ مقام ظاہر ہوتا ہے اس منزل پر جا کے کہ جہاں اس کی راہ میں, اس کی راہ میں ناپا جائے, تولا جائے, کہاں تک محبت, کہاں تک محبت. تو کہا محبت یہاں جہاں تک کہ میری ہستی ہے, میری جان ہے, میرا وجود ہے, میرا اپنا ہست و بود ہے, وہاں تک جاؤں گا. یوں بنایا میجر ابن, تو کہا اللہ دوست رکھتا ہے ان کو جو اس کی راہ میں قتال کرتے ہیں, صف باندھ کے لڑتے ہیں. کان لہم بنیان مرصوص, تھوڑی سی توجہ. اب ہم آپ کو سورہ توبہ کی ایک اہم آیت کی طرف لے جائیں. یہ سورہ صف کی آیت تھی, 61واں سورہ تھا قرآن کا. سورہ توبہ نواں سورہ ہے. ارشاد ہوا کہ قل, کہہ دو اے رسول, ان کانا آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ. اب اس کے بعد نہیں پڑھوں گا آیت, پھر ترجمہ پہلے کروں. کہہ دو اے رسول کہ اگر ماں باپ کی محبت, اولاد کی محبت, ازواج کی محبت, تجارتوں کی محبت, رہے ہوئے مکانوں کی محبت, منفعت بخش تجارتوں کی محبت, اگر یہ محبتیں بڑھ جائیں اللہ کی محبت سے, رسول کی محبت سے, اور
أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله. اور جہاد کی محبت سے اگر یہ محبتیں بڑھ گئیں بھئی تو اب توجہ کرنے کی ضرورت ہے میں سمجھا رہا ہوں اگر یہ محبتیں بڑھ گئیں فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ ٹھہرو امر خدا آ رہا ہے ٹھہرو امر خدا آ رہا ہے یعنی اللہ سے ماں باپ کی محبت اگر بڑھ جائے رسول کی محبت سے اگر اولادوں ازواجوں تجارت کی محبت بڑھ جائے اور اللہ خالق ہے خالق کل ہے رسول ہادی کل ہے تیسرا بھی کوئی اور نام آتا نہیں تیسری منزل بھی کہ نہیں جیسے اللہ سے محبت ہے جیسے رسول سے محبت ہے جہاد سے بھی محبت ہو جہاد سے یہ عجب محبت ہے جہاد سے محبت ہو جان کھونے سے محبت جان دینے سے محبت مرنے سے محبت سر کٹانے سے محبت کیسی محبت قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارة تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسوله وجہاد فی سبیله فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ آیت کا ترجمہ ذہن میں آیا یعنی دنیا کی محبت ہے تمہاری اگر اللہ کی محبت سے رسول کی محبت سے اور جہاد فی سبیل ہی کی محبت سے اگر بڑھ جائے یعنی اللہ کی محبت کو رسول کی محبت کو جہاد کی محبت کو ایک ہی منزل پر لا لیا ایک درجے پر لا لیا مطلب یہ رسول کی محبت اللہ کی محبت سے الگ نہیں ہے جہاد کی محبت اللہ اور رسول کی محبت سے الگ نہیں ہے اور تیسرے درجے پہ رکھا جہاد کی محبت کو پہلے تو اللہ کی محبت اللہ کی محبت بہت تفصیل سے سنیے اللہ کی محبت اگر آیت ختم ہو جاتی تو کیا برا تھا ماں باپ کی محبت اولاد کی محبت ازواج کی محبت مساکین کی محبت تجارتوں کی محبت اگر اللہ کی محبت سے بڑھ جائے تو ٹھہرو ہمارے خدا رہا ہے تو کتنے ہوتے ایسے خانہ بدوش جو اس محبت کا دعویٰ کر کے کہتے ہم نے سب اللہ کے لیے چھوڑ دیا کتنے ہوتے ایسے نیموریاں عالم جذب میں جو کہتے ہم سے بڑھ کے کوئی ہے محبت کرنے والا اور کہتے یہ آیت ہمارے لیے ہے مگر آیت معجزہ ہے اس نے حدود قائم کی اللہ کی محبت رسول کی محبت اگر آیت یہاں بھی ختم ہو جاتی تو کتنے ہوتے ایسے کلمہ گو کہتے ہم شاید آئیے محمد ہم ان آنکھوں پہ قربان ان نرگسی نگاہوں پہ قربان وہ سراہی دار گردن پہ قربان وہ کھلے ہوئے وسیع سینے پہ صدقے ایک وجد ایک رقص نام آیا اور بیتابی آیت ختم نہیں ہوئی وہاں ختم نہیں ہوئی حالانکہ ممکن تھا کہ آیت یہاں رک جاتی قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسوله بس فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ نہیں نہیں اللہ کی محبت بھی امتحان چاہتی ہے رسول کی محبت بھی امتحان چاہتی ہے دعویٰ کرنے والوں آؤ جہاد کی منزل پر آپ نے دیکھا عجیب منزل ہے ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا اللہ ان سے محبت کرتا ہے جو اس کی راہ میں قتال کرے جو اس کی راہ میں قتال کرے اور پھر یہ بھی کہ اللہ کی محبت اور رسول کی محبت کے لیے میزان ترازو تولنے والی چیز جہاد کی محبت ہے جہاد کی محبت ہے جہاد کی محبت ہو محبت جہاد اور محبت جہاد
وہ منزل کہ جو ہاں صحیح معنی میں محبت کے جوہر کھلے. اور محبت کی حقیقت کیا ہے؟ محبت کی حقیقت یہ کہ محبوب کے لیے ماں سوا کو قربان کر دے. حقیقت محبت محبوب کے لیے ماں سوا کو قربان کر دے. اور یہ سوا جہاد کے ممکن نہیں ہے. سب کچھ لٹانے کے لیے چلا, سب کچھ لٹانے کے لیے چلا, اور جب اس منزل پہ پہنچا تو رسول نے کہا کہ وہ جا رہا, وہ جا رہا ہے خدا اور رسول جس سے محبت کرتا, جو خدا اور رسول سے محبت کرتا. دیکھا آپ نے, محبت کی منزل کسی اور کے لیے ممکن نہیں ہے. خدا اور رسول اس کو محبت کرتا, اس سے محبت کرتا, یہ خدا اور رسول سے محبت کرتا ہے. جہاد کی منزل مجسم ہوئی. میں سمجھا نہیں سکتا مگر پھر چاہتا ہوں کہ کوشش کروں, میرے لیے امکان نہیں ہے. چاہتا ہوں کہ لفظوں میں مقید کروں اس جذبہ فکر کو. جذبہ فکر یہ ہے کہ سلسلے سے تین نام آئے, اللہ کی محبت, رسول کی محبت, جہاد کی محبت. اور خبردار, ماں باپ, اولاد, ازواج, مساکین, تجارت کی محبت ان کی محبتوں سے نہ بڑھ جائے. تو اب جہاد ہوا مجسم, جہاد ہوا کسی کی ذات میں مجسم. رہ جائے اللہ اور رسول تو دونوں اس سے محبت کرتے. آپ نے دیکھا جہاد مجسم, جذبہ جہاد مجسم, تو اللہ اور رسول اس سے محبت کرتے ہیں. تو یہ وہ منزل ہے, یہ وہ منزل ہے کہ جہاں آپ اس جذبہ جہاد کو جہاں مجسم دیکھیں. اب اس سے محبت کرنا بھی جہاد ہے. میری بحث سمجھ رہے ہیں آپ؟ اب اس سے محبت کرنا جو جذبہ جہاد کو اپنی ذات میں مجسم کیے ہوئے ہو, آسان نہیں ہے, ہر کس و ناکس کے لیے ممکن نہیں ہے. اس سے محبت کرنا بھی جہاد ہے, اس سے محبت کرنا بھی جہاد ہے. اور جو جہاد کرتے کرتے مر جائے وہ شہید ہے. اس لیے کہا من مات علی حب اولی محمد مات شہیدا. جو آل محمد کی محبت میں مر جائے وہ محبت جہاد ہے, جہاد ہے. آپ کو تجربہ ہے کچھ؟ یقیناً ہے, یقیناً ہے کہ محبت جہاد ہے. کم ٹہرتے ہیں یہاں آ کے. آسان نہیں ہے یہ محبت, آسان نہیں ہے یہ محبت. دنیا سمجھ رہی ہے کہ تقریر کو سن کر نعرہ تحسین کو بلند کرنا یا اپنے جذبات مسرت کو بے ساختگی سے ظاہر کرنا یہ بھی ایک ادا ہے ایک بزم کی. مگر کوئی شریک ہو تو اندازہ کرے کہ جس کے ذکر نے یہ کیفیت پیدا کی وہ ذکر امتحان لینے والا ذکر ہے, امتحان لینے والا ذکر ہے. وہاں اپنے پرائے کی تمیز ہوتی ہے, وہاں اگانے بیگانے کو پہچانا جاتا ہے. اور دیتی ہے صدا, دیتی ہے صدا بارگاہ عشق میں تقدیر. محفل سے اٹھے نام رقم جن کے نہیں ہے. دیتی ہے صدا بارگاہ عشق میں تقدیر, محفل سے اٹھے نام رقم جن کے نہیں ہے. وہ علی کی مجلس ہو یا عاشور کی رات, محفل سے اٹھے نام رقم جن کے نہیں ہے. آسان نہیں ہے جہاد کی منزل. محبت آل محمد کی جہاد ہے. اور جو اس جہاد میں مر جائے
شہید مر گفتگو اگر اس منزل پہ پہنچ کے آج رک رہی ہے تو میں مطمئن ہوں کہ ہم کچھ سمجھ گئے اور کچھ اور سمجھیں گے جس محبت میں اشتباہ ہے جس محبت کو متشابہ بنایا جس محبت الہی کی تگ و دو میں ہزاروں انسان نظر آئے وہاں ہم نے اس شرط کو دیکھا کہ یقاتلون فی سبیلہ صفان کہ اس کی راہ میں صفان کے قتال کرنا ہے اور جہاد پانا ہے اگر اللہ کی محبت رسول کی محبت اور جہاد فی سبیلہ کی محبت سے بڑھ جائے محبت ہے تو ڈھہرو امر خدا رہا ہے بندہ حق زیغم آہوست مرد اللہ کا بندہ شیر ہے شیر ہے اور ماں کھرن ہے بندہ حق زیغم آہوست مرد ایک مقام صد مقام اوست مرد مومن کے سو مقام ہیں اس میں سے موت بھی ایک منزل ہے بندہ حق زیغم آہوست مرد ایک مقام از صد مقام اوس مرد مومن کو سو مقامات سے گزرنا ہے یہ بھی ایک منزل ہے یہ بھی ایک منزل ہے میفتت بر مارگون مرد تمام ہم جو شاہینی کہ افتت بر ہمام موت پر وہ کامل انسان اس طرح گرتا ہے جیسے کبوتر پہ عقاب آئے جیسے شاہین کبوتر پہ گرے شکار کے لیے صفین کی لڑائی میں ملک اشتر نے کہا تھا یا علی یہ ہلکے سے پیراہن کے ساتھ جنگ کہا اللہ ابالی آج مجھے فکر نہیں ہے اب موت مجھ پہ واقع ہو یا میں موت پہ واقع ہو بندہ حق زیغم و آہوست مر ایک مقام از صد مقام اوست مر نی فتت پر مرگ ان مردے تمام ہم چو شاہینی کہ افتت بر ہمام کہ جیسے کبوتر پہ شاہین گرے اس طرح مرد کامل موت پہ حملہ کر دیتا ہے موت پہ حملہ کر دیتا ہے اور بندہ حق قوہد از یزدان پاؤ ان دیگر مرگی کہ برگردت سے خار اللہ کا بندہ اللہ سے دعا یہ کرتا ہے کہ وہ موت ملے جو مٹی میں ملائے نہیں مٹی سے اٹھائے بندے حق حضرت یزدان پاؤ ان دیگر مرگی کہ برگردت سے خاؤ وہ موت جو مٹی سے واپس آئے دوسری موتیں تو مٹی میں ملا دیتے ہیں مگر بندہ حق کی موت بندہ حق کو مٹی سے واپس لاتی ہے اور ایسی منزل پر یہ جاوید نامہ ہے موت کی مکمل تصویر اقبال نے کھینچی ہے اور موت سے بحث کر رہے ہیں اور اس منزل پر پہنچ رہے ہیں کہ جنگ مومن سنت پیغمبری جنگ شاہان جہاں غارت گریز بادشاہوں کی جنگ غارت گری ہے مومن کی جنگ سنت پیغمبری ہے مر گئے مومن چیز مومن کی موت کیا ہے مر گئے مومن چیز ہجرت سوئے دو مر گئے مومن چیز ہجرت سوئے دو ترک عالم اختیار کوئے دوست دنیا کو چھوڑ کے دوست کی گلی کو آباد کرنا یہ مومن کی موت ہے کس انداز میں کہا کم از کم ایک شعر یاد رکھے جائیے مر کے مومن چیز ہجرت سوئے دوست ترک عالم اختیار کوئے دوست اب یہ اقبال ہے موت کی پوری تصویر کہہ چکے اب کہتے ہیں
گرچہ ہر مرگز بر مومن شکر. جب موت آتی ہے تو مومن کے لیے شیریں ہے. مرگ پورے مرتضیٰ چیز دیگر، مگر مرتضیٰ کے بیٹے کی موت کچھ اور. گرچہ ہر مرگز بر مومن شکر، مرگ پورے مرتضیٰ. کوئی اور نام اقبال کو نہیں ملا، کوئی اور مثال نہیں ملی. دیکھیے موت تو سب کے لیے ہے نا، موت تو تخصیص نہیں ہے کسی کی. کروڑوں جتنی مخلوق سب کے لیے، اور ساری مخلوق میں ایک مثال ملی. گرچہ ہر مرگست پر مومن شکر، مرگ پورے مرتضیٰ چیز دیگر، مگر مرتضیٰ کے بیٹے کی موت کچھ اور ہے، کچھ اور ہے. اور پھر وہ کہ جس موت نے پیغام دیا، دنیا کو پیغام دیا، ان کے حرف شوق با اقوام گفت. اس نے اقوام عالم کو ایک پیغام دیا، اور اس کے بعد انہوں نے بتلایا اپنے فلسفے میں، جس سے فی الحال ہم بحث نہیں کر رہے، اس لیے کہ وہ بحث چھڑ جائے تو اور آگے بڑھ جائے. ان کے حرف شوق با اقوام گفت، جنگ را روحبانیت اسلام گفت. ان کا کہ اسلام میں بھی راہے بھی ہے، اسلام میں بھی روحبانیت ہے، اسلام میں بھی گوشہ نشینی ہے، مگر اسلام کی راہبی لڑائی. یہ فکر بہت بلند ہو جاتی ہے، اس لیے میں اس بحث کو نہیں چھیڑنا چاہتا. اسلام میں بھی روحبانیت ہے، مگر سب کو چھوڑ کے اللہ کی راہ میں تلوار سونپ کے آگے بڑھ جانا، یہ ہے اسلام کی روحبانیت. شہر کو چھوڑ کے پہاڑ پہ بیٹھنا نہیں ہے. جنگ را روحانی ہے اسلام کو. اس نے کہا کہ اسلام میں روحانیت ہے مگر یہی کہ سب کی محبت چھوڑ کے کوئی تلوار کو ہاتھ میں لے کے پوچھ. دیکھیں یوں کٹ گیا دنیا سے. اور ادھر سے آواز آئی، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کأنہم بنیان مرصوص. تو پتا چلا کہ موت بندہ حق کو ایک نئی زندگی عطا کرتی، اور ہر آن زندگی، ہر لمحہ زندگی، ہر نفس زندگی، زندگی ہی زندگی. ورنہ 1400 برس گزرنے کو ہیں، کچھ کمی ہوئی تازگی ہے ذکر میں؟ تازگی ہے ذکر میں، کچھ کمی ہوئی نہیں. زندگی ہے، زندگی ہے. تو ان کی زندگی کا کیا کہنا جہاں ان کی محبت میں مرنے والوں کو شہید کا. اگر یہ ایک سلسلہ یاد رہ جائے تو کل یہیں سے پھر گفتگو شروع ہوگی. آج گفتگو کو خاتمے پر پہنچاتے ہوئے، اس گھر نے یہ طے کر لیا تھا، اس گھر نے یہ طے کر لیا تھا کہ اب جد کی راہ پر چلتے ہوئے اسی طرح سے زندگیوں کو ختم کریں کہ جہاں کمپرومائز نہ ہو، جہاں صلح نہ ہو، جہاں یہ نہ کہا جائے کہ زندگی کی بھیک مانگی ہے، جہاں یہ نہ کہا جائے کہ جینے کے لیے تمنائیں کیے نہیں، نہیں یہاں جینے کی تمنا نہیں ہے، نہ ان کے بچوں کو، نہ ان کے جوانوں کو، نہ ان کے ضعیفوں. سلسلے سے ہم مصائب بھی پڑھ رہے ہیں. شام کے قید خانے میں ایک رات ایک آواز بلند ہوئی، اور عورتیں جمع ہوئی شہر شام کی، اور جب انہوں نے پوچھا تو پتا چلا کہ باپ کو روز یاد کرنے والی، باپ کے سر سے لپٹ کے مر گئی. اس سلسلے کی تیسری تقریر،
کل یہ بھی میں کہہ رہا تھا کہ قصر یزید کو اعیان مملکت شام نے گھیر لیا تو یزید بڑی شرم کی بات ہے بڑی شرم کی بات ہے کہ مسلمانوں کے دار السلطنت میں مسلمانوں کے رسول کی اولاد یوں جان دے اور اس طرف کوئی توجہ بھی نہ ہو کیوں یزید اب یہ میت کب اٹھے گی کیوں یزید اب یہ جنازہ کب باہر آئے گا یزید جان رہا تھا یزید جان رہا تھا کہ حسین کی بیٹی نے انتقام لیا حسین کی بیٹی نے بدلہ لیا ملوکیت لرز گئی استبداد کام گیا وہ بچی جو تماچے کھاتے کھاتے کربلا سے شام آئی اس نے ملوکیت کے منہ پہ تماچا مار دیا اور کہاں اب ہوشیار یزید گھبرایا اس نے طاہر دمشقی کو بھیجا اور کہا طاہر جا کے عابد بیمار سے کہنا فرزند رسول اسیری کی مدت ختم ہو گئی فرزند رسول کل رہائی کا حکم دوں گا مگر شرط یہ ہے مولا کہ بچی کی لاش قید خانے کے باہر نہ آئے اگر یہ جنازہ باہر آتا اگر یہ لاش باہر آتی شام میں انقلاب ہوتا شام میں بغاوت ہوتی اس نے معروضہ کیا فرزند رسول یہ تخت و تاج بھی آپ کے جب کر دیا ہوا ہے مولا اب عزت رکھ لیجئے اب یہ میت باہر نہ آئے اندھیرے قید خانے میں کسی گوشے میں اس بچی کو سپرد خاک کر دے میری تقریر ختم ہوئی اس بچی کا نام ہے سکینہ اس بچی کی ماں کا نام ہے ام رباب ام رباب کی دو اولاد ایک علی اصغر ایک سکینہ